السلام علیکم، مسجد منہٹن نیو یارک کے، یہ ٹائم اسکوائر بہت مشہور ایریا، یہ مڈ ٹاؤن میں واقع ہے، ایک چھوٹی سی مسجد ہے جو مسلمان کمیونٹی نے اپنی مدد آپ کے تحت بنائی ہے۔ الحمدللہ کل عشاء کی نماز کے وقت میرا وہاں سے گزر ہو رہا تھا، تو مجھے اتفاق ہوا وہاں پہ عشاء کی نماز ادا کرنے کا۔ یہ چھوٹی سی مسجد ہے جو اپنی مدد آپ کے تحت بنائی گئی ہے، اور یہاں پہ نمازیوں کے لیے چائے، کافی اور کھانے کے وقت میں کھانا وغیرہ بھی دستیاب ہوتا ہے۔ جو بھی نمازی ہوتے ہیں یہاں سے چائے، کافی وغیرہ، کھانا وغیرہ یہاں سے مفت میں کھا سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو مساجد میں 5 وقت بعد نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔